اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کو بھی فاطمہ زہرا کے کچھ فضائل پیش کرنا چاہتی ہوں۔ قال رسول اللہ فاطمہ تو بضعت و منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے۔ جناب سیدہ کی زندگی ایک ایسی مکمل درسگاہ ہے، یہاں نوجوان خاتون بھی اپنی رہنمائی کر سکتی ہیں، ضعیف خواتین بھی درس لے سکتی ہیں، اور نو عمر لڑکیاں بھی آپ کے نقش قدم پر چل کر اپنی زندگی سنوار سکتی ہیں۔ کون فاطمہ؟ وہ فاطمہ جسے رسول اللہ نے ام ابیہا کا لقب دیا۔ کون فاطمہ؟ وہ فاطمہ جس کے بچوں کی خدمت گزاری جبرائیل امین کرے۔ کون فاطمہ؟ وہ فاطمہ جس کے لیے جنت سے زیورات اور لباس خدا بھیجے۔ کون فاطمہ؟ وہ فاطمہ جو اپنے در پر آسمان سے ستارہ اتروا لے۔ کون فاطمہ؟ وہ فاطمہ جس کے شوہر کی ولادت کعبے میں ہوئی۔